हूट्यूब एन इंफॉर्मेटिव चैनल। والصلاة والسلام على من لا نبي بعده ولا رسول بعده ولا معصوم بعده ولا أمة بعد أمتي، أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه. قال الله تبارك وتعالى في مقام آخر: والذي جاء بالصدق وصدق به أولئك هم المتقون. قال الله تبارك وتعالى في مقام آخر: إلا تنصروه فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا. قال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم: إذا ظهرت الفتن والبدع وسبت أصحابي فليظهر العالم علما وإن لم يفعل ذلك فعليه لعنة الله والملائكة والناس أجمعين. صدق الله وصدق رسوله النبي الأمي الكريم. محبت کے ساتھ تمام حضرات ایک مرتبہ درود شریف پڑھ لیں. انتہائی واجب الاحترام حضرات علماء کرام، قابل صد احترام بزرگو، دوستو، بھائیو، معززین علاقہ، میرے دل کی گہرائی میں اترے ہوئے پیغمبر، اصحاب پیغمبر سے محبت کرنے والے امیر عظیمت مولانا حق نواز جہنوی شہید رحمت اللہ تعالی علیہ سمیت بڑی تعداد میں شہداء ناموں سے، صحابہ سے محبت عقیدت رکھنے والے، علاقہ شیخ حماد، ضلع قصور کے نبی کے عاشقوں، صحابہ کے سپاہیوں، السلام علیکم. ایک طویل عرصہ کے بعد آج آپ حضرات سے مجھے ملاقات کا اور گفتگو کا شرف حاصل ہو رہا ہے. ابھی مجھے آنے پر پتا چلا کہ تقریباً 15-16 سال پہلے میں یہاں آیا تھا، درمیان میں ایک لمبا عرصہ گزرا،
اگرچہ عرصہ لمبا گزرا ہے مگر میں پھر بھی آ گیا ہوں. آپ کو دنیا میں وہ لوگ ملا کرتے ہیں جو ایک مرتبہ ملتے ہیں دوبارہ نہیں ملتے. ایک ملاقات ہوتی ہے دوبارہ ملاقات نہیں ہوتی. آپ کے قائدین جو آپ میں گرجا بھی کرتے تھے اور برشا بھی کرتے تھے آج وہ آپ کو نظر نہیں آ رہے, وہ قبروں کے پاتالوں میں اتر گئے. مگر آپ حضرات یقیناً اس بات سے آگاہ ہیں, ہماری جماعتی ذمہ داری, مصروفیات, مسائل اور مصائب اس قدر تھے, ایک مرتبہ وقت کے حکمرانوں نے ظلم و جبر کر کے یہ سمجھ لیا تھا کہ یہ دب بھی گئے ہیں اور تھک بھی گئے ہیں, شاید یہ دوبارہ نظر نہ آ سکے. عوام کے اندر ان کو شاید وہ محبت نہ مل سکے. کہنے والوں نے کہا تھا کہ ہم نے مٹا دیا, یوں بھی کہا تھا ایک کہنے والے نے کہ چشمے لگا کر کے دیکھو تمہیں نظر نہیں آئیں گے, اور یوں بھی ایک کہنے والے نے کہا تھا کہ میں نے دونوں ہاتھوں سے ان کو ایسے ہٹ کر دیا ہے کہ ان کا نام و نشان مٹ جائے گا. میں اس رب کا شکر ادا کرتا ہوں جنہوں نے بظاہر عرصہ طویل گزرا مگر اپنی توفیق سے مجھے لا کر کے اپنے عوام میں لا کر کھڑا کر دیا. میں جب پہلے آیا تھا یہ مسجد چھوٹی سی تھی, اور آج وقفہ ضرور پڑا مگر یہ مسجد خوبصورت بھی نظر آ رہی ہے, وسیع بھی نظر آ رہی ہے. اس وقت کا انداز اور آج کے انداز میں زمین و آسمان کا فرق نظر آ رہا ہے. میں اس مسجد کو ہی مثال بنا کر کے ان لوگوں سے کہنا چاہتا ہوں جنہوں نے کہا تھا یہ ختم ہو گئے, میں انہیں کہنا چاہتا ہوں ہم آج سے 20 سال جیسے پہلے تھے آج بھی اللہ کے فضل و کرم سے ہم ویسے ہی ہیں. آنے والے وقت میں اور بھی 20 سال گزر جائیں, 30 سال گزر جائیں, 100 سال گزر جائے, جب تک دنیا میں صحابہ کا نام رہے گا صحابہ کے سپاہیوں کا نام بھی باقی رہے گا. انتہائی بات پر احترام, مجھے یہ دیکھ کر خوشی ہو رہی ہے. میں سفر کر کے جب چانگا مانگا سے چلا میں محسوس کر رہا تھا کہ تاخیر ہو رہی ہے, سردی کا موسم ہے, لوگ تھک جائیں گے چلے جائیں گے. مگر میں نے یہاں آ کر کے جب دیکھا باہر لوگوں کو قطاروں میں کھڑے ہوئے دیکھا, اور یہاں چند نوجوان نہیں ہیں سفید ریش بزرگ مجھے دائیں بائیں سامنے بیٹھے ہوئے نظر آ رہے ہیں, یہ اس بات کی علامت ہے کہ جب میں پہلے آیا تھا آپ میں سے کتنے ہوں گے, میں بھی جوان تھا آپ بھی جوان تھے, آج آپ کے چہروں پہ بھی بڑھاپا آ گیا, میری داڑھی کا رنگ ضرور سفید ہو گیا مگر میرا جذبہ آج بھی 20 سال پہلے والا ہے. سامنے رکھتے ہوئے کوشش کروں گا اختصار کے ساتھ بات کر کے کچھ باتیں آپ کے سامنے کروں. عنوان ہے جناب سیدنا صدیق اکبر
رضی اللہ تعالی عنہ، علماء کرام نے آپ کو بڑی تفصیل کے ساتھ بیان کیا ہوگا، صدیق اکبر کے فضائل اس قدر ہیں ہماری زندگییں، ہماری آنے والے نسلوں کی زندگییں بھی ختم ہو جائیں گی، بات کرتے کرتے ہم دنیا سے چلے جائیں گے، صدیق اکبر کی بات ختم نہیں ہو سکے گی۔ میں وہ بات پڑھ کر کے تڑپ جاتا ہوں۔ آج میں سے کتنے لوگوں نے کتابوں میں وہ واقعہ پڑھا ہوگا، جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف فرما ہے، رب کے حکم سے جناب جبریل آسمانوں سے اتر کر کے نبی کے پاس آ گئے، منظر کیا ہوگا؟ آپ کے اندر میں آیا، نبی کے سامنے جبریل آیا، یارو منظر کیا ہوگا؟ میں نے آپ کو دیکھا، آپ نے مجھے دیکھا، نبی نے جبریل کو دیکھا ہوگا، جبریل نے آمنہ کے درگے کے دین کو دیکھا ہوگا۔ دیکھا، جب دیکھا تو جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم منبر کے اوپر تشریف فرما ہے، جناب جبریل سے کہا، آج میرا دل یہ کہتا ہے میں بیٹھ جاؤں منبر پر، تو سامنے بیٹھ جائے، میری مراد عمر ابن خطاب کے آج تو فضائل بیان کر، میں محمد سننا چاہتا ہوں۔ یار کیا بات ہے، میں بات کروں گا، یہ میری نقل ہوگی، میں کسی آیت کا مفہوم پیش کروں گا، کسی حدیث مبارکہ کا مفہوم پیش کروں گا، کسی صحابی کا قول، کسی بزرگ کا قول میں پیش کروں گا، مگر وہ کیا منظر ہوگا جب اللہ کے نبی نے کہا، جبریل میں سننا چاہتا ہوں، تو میرے سامنے بیٹھ کر کے میری مراد عمر کے ذرا فضائل میں آیا تھا۔ میں بات صدیق اکبر کی کروں، میں نے قرآن کی آیت پڑھی، والذی جاء بالصدق وصدق به، نبی سچ لے کر کے آیا، تصدیق کے لیے صدیق آیا۔ یہ قرآن نے کہا، میری بات نہیں ہے، صدق لے کر کے نبی آیا تھا، سچ اور حق کا پیغام لے کر نبی آیا تھا، اس نبی کی تصدیق کے لیے صدیق اکبر آیا تھا رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ تفصیل کا وقت نہیں، میں نے کہا، پیغمبر نے کہا، جبریل میں بیٹھ جاؤں منبر پہ، تو میرے سامنے بیٹھ کر کے میرے عمر کی بات کر، میں سن کر کے مزہ لینا چاہتا ہوں۔ یارو کبھی تم بھی تو مزے لیتے ہو نا، ہمارے سامنے صحابہ کی بات آتی ہے، مزہ آ جاتا ہے، ہم بولتے ہیں ہمیں مزہ آ جاتا ہے، آپ سنتے ہیں آپ کو مزہ آ جاتا ہے، نبی کہہ رہے ہیں جبریل تو عمر کی بات کر، میں سن کر کے مزہ لینا چاہتا ہوں۔ تکلیف کسی کو شاید اس وقت بھی ہوئی ہو کہ یہ نبی نے کیا کہہ دیا، تکلیف کسی کو آج بھی ہو رہی ہے، مگر دنیا میں عمر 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 ہو رہی ہے، ہو رہی ہے یا نہیں ہو رہی ہے؟ تو جناب جبریل علیہ الصلوۃ والسلام نے آگے سے کیا عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ نے مجھے فرمایا عمر کی بات کرو۔ کہنے لگے، عمر کی بات کرنے کے لیے رب نے جو جناب نوح علیہ الصلوۃ والسلام کو عمر دی تھی، میں اس کی عمر کے مطابق عمر کی باتیں کرتا رہوں، وہ ہزار سال ختم ہو جائے گا، عمر کی بات ختم نہیں ہو سکے گی۔
سبحان اللہ جی ذرا چھال لا سبحان اللہ یارو کیا مزہ ہوگا. یعنی نوح علیہ السلام کی عمر کتنی ہے؟ 1000 سال. 1000 سال کہا میں عمر کی باتیں کرتا رہوں عمر ختم ہو جائے گی عمر کی بات ختم نہیں ہو سکے گی. جس عمر کے لیے یوں کہا اس عمر خطاب کے بیٹے نے صدیق اکبر سے کہا ابو بکر میری عمر کی ساری زندگی کی نیکیاں تم لے لو اور مجھے غار والی ایک رات کی نیکی مجھے دے دو. اسے اندازہ لگاؤ کہ پھر صدیق اکبر کی نیکیوں کا کیا مقام اور کیا مرتبہ ہوگا. مصطفیٰ کا ہم سفر ابو بکر مصطفیٰ کا ہم سفر ابو بکر وہ ابو بکر یہ بھائی جوادی عثمانی کی مناسبت سے یہ مہینہ صدیق اکبر کی وفات کا مہینہ ہے. ہماری جماعت نے فیصلہ کیا پورے مہینے میں جمعوں میں جلسوں میں کانفرنسوں میں سیمیناروں میں جہاں جائیں گے ہم صدیق کی بات کریں گے. گستاخ صدیق اگر گستاخی کا ارتکاب کر رہا ہے ہم صدیق اکبر کا تذکرہ کر کے دنیا کو بتانا چاہتے ہیں اگر چند ایک منحوس بے شرم بے غیرت اور بے حیا صدیق اکبر کی توحید کا ارتکاب کر کے اپنی آخرت کو برباد کر رہے ہیں تو ہم لاکھوں کی تعداد میں صدیق اکبر سے محبت کرنے والے صدیق اکبر کا تذکرہ کر کے اپنے لیے جنت کا راستہ بنا رہے ہیں. اسے مبارک ہو انشاءاللہ. اس دنیا میں بھی بہت ساروں کو ہم نے دیکھا چہرے بدل گئے رنگ بدل گئے. ادھر تو اللہ کے فضل و کرم سے آگئے پھر آنے کے بعد ایمان کے رنگ میں ایسے رنگے گئے ایمان کے رنگ میں ایسے رنگے گئے کہ آگ کے انگاروں پہ لٹا دیا گیا گرم ریت کے اوپر لٹا دیا گیا سینے پہ رجنی پتھر رکھ دیا گیا چمڑی کو اتار دیا گیا ہڈیوں کو توڑ دیا گیا آنکھوں کو نکال دیا گیا. جن کے ساتھ یہ جرم و جبر ہوا انہوں نے کہا ایمان ہم نے نبی سے لیا ہے موت قبول کر سکتے ہیں ہمارے ایمان کا نہ رنگ بدل سکتا ہے نہ ذائقہ بدل سکتا ہے نہ مزہ بدل سکتا ہے. مولانا حق نواز رحمت اللہ تعالی علیہ کی ایک تقریر ہے نہ رنگ بدلے نہ ذائقہ بدلے نہ خوشبو بدلے. تفصیل واقعات ہیں کہ آپ کے انگاروں پہ لے گیا بلال کے ایمان کا نہ رنگ بدلا نہ ذائقہ بدلا نہ خوشبو بدلے. اگر ان کے ایمان کا رنگ بدلا خوشبو نہیں بدلی تو میں شیخ عماد کی اس جامع مسجد خوبصورت میں جمع ہونے والے مسلمانوں حق کریے ہمارے کارکنوں نے پہنی بیڑیے پہنی جیلوں کی سلاخوں کے پیچھے 6 مہینے 12 دن گزار کر کے ابھی 4 دن پہلے ہمارا نوجوان سرور نام کا جیل سے نکل کر کے آیا ہے. 29 سال تصور کر سکتے ہیں آپ 29 سال 6 مہینے 12 دن اور ایک ساتھی باقی رہ گیا بس. انشاءاللہ آپ دعا کریں گے چند دنوں کے بعد آپ خوشخبری سنیں گے وہ بھی جیل سے باہر. یہ اللہ تعالیٰ نے مجھے دور دیا میں ضرور آپ کے پاس لے کے آیا ہوں مگر آپ مجھے دیکھیں آج سے 15 سال پہلے ملک کی جیلیں ہمارے کارکنوں سے بھری ہوا کرتی تھی پوری پوری بالکوں میں سینکڑوں کی تعداد میں ہمارے کارکن ہوا کرتے تھے آج اللہ کے فضل و کرم سے جیلیں خالی ہو چکی
صحابہ کا تذکرہ کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. یہاں علماء کرام ہوں گے بہت سارے, ضرور میری بات کی تائید کریں گے. آج سے 12-14 سال پہلے جب محرم آیا کرتا تھا, ہمارے ذمہ دار اپنے گھروں میں نہیں رہ سکتے تھے, یا نظر بند ہو جایا کرتے تھے, یا انہیں اپنا شہر چھوڑ کر کے کسی اور شہر میں جانا پڑتا تھا. 2-2، 3-3 مہینے گھروں سے بے گھر رہا کرتے تھے. آپ کی دعاؤں سے, شہداء کے مقدس خون کی برکت سے, صحابہ کرام کی کرامت ہے, حق نواز کا اخلاص ہے, ہماری محنت ہے. آج محرم آتا ہے, چلا جاتا ہے, چیلنج کے ساتھ کہہ سکتا ہوں ہمارے کسی ایک ذمہ دار کو بھی پولیس پکڑنے کے لیے نہیں آتی. یہ کام ہوا یا نہیں ہوا؟ بہت سارے لوگوں نے کہا کہاں چلے گئے, کام نہیں رہا, وہ نہیں رہے. تو میں ان سے پوچھتا ہوں, تم بتلاؤ تم کہاں ہو, ہم کھڑے ہیں. میں بتلاتا ہوں ہم نے یہ کر دیا, یہ کر دیا, یہ کر دیا. مجھے مولانا طاہر صاحب نے بتلایا اسی محرم میں آنے تشیع کے خلاف اس ضلع میں 18 FIRs ہوئی ہیں گستاخیوں کی وجہ سے. آپ مجھے 5-7 سال پہلے اپنے ضلع میں ہونے والی ایک ایف آئی آر بطور ریکارڈ کے مجھے دکھا دیں. کام ہوا یا نہیں ہوا؟ کوئی ان کی طرف جایا نہیں کرتا تھا. کام ہوتا تو کہتے, افسران کہتے محرم گزرنے دو پھر بات سنیں گے یا کوئی بات کریں گے. الحمدللہ ہماری محنت سے, کوشش سے, پورا من جد و جہد سے ہم اس مقام پہ پہنچ گئے. ہم نے اپنے کارکنوں کو محفوظ کر لیا اور دشمن کو ہم نے پابندے سلاچل کرا دیا. ٹھیک ہوا یا نہیں ہوا؟ میرے بھائی میں بات کہہ رہا تھا جناب صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ, جملہ بولتا ہوں میں. میں صبح قاری طاہر صاحب کے ساتھ آج ہم دن کو گئے جی کنگن پور میں, یہ دوسرا نام بولتے نہیں ہیں اب, جگہ کا کوئی اور نام تھا, قریب تھا کنگن پور. وہاں گئے, جلسہ کیا, فارغ ہوئے, آگئے مغرب کے بعد ہم پہنچ گئے چونیا قریب چھانگا مانگا. میں نے وہاں کہا یہ چھانگے مانگے کے قریب آگئے ہیں جہاں بڑے بڑے لوگوں کے فیصلے اور بڑے بڑے سوتے ہوا کرتے تھے. ہوتے تھے یا نہیں ہوتے تھے؟ آپ نے سنا ہوا نا چھانگے مانگے میں بڑے بڑے بریف کیس آیا کرتے تھے. میں آج بڑی ذمہ داری سے کہتا ہوں, اللہ کے فضل و کرم سے اتنی بڑی قربانی ہونے کے باوجود ہم مشن اور کاج کے اوپر اسی انداز میں ڈٹ کر کے کھڑے ہیں. ہمارا دامن بھی صاف ہے, ہمارے ہاتھ بھی صاف ستھرے ہیں. ہم نے کل جیسے صحابہ کو زندہ باد کہا تھا, آج بھی زندہ باد کہہ رہے ہیں. جب تک زندہ رہیں گے صحابہ کو زندہ باد کہتے رہیں گے انشاءاللہ. ابھی ہم آپ کے اس بستی میں شیخ عماد میں آگے, یہاں سے فارغ ہونے کے بعد آگے چلے جائیں گے, ہماری ایک گھنٹے کی ملاقات ہوگی. میں آپ کو دیکھ رہا ہوں, آپ مجھے دیکھ رہے ہیں, یہ ملاقات ختم ہوگی, نہ معلوم کون دوبارہ دیکھا کرتا ہے. لمبا عرصہ گزرا, اگر اتنا ہی عرصہ گزرا پھر شاید میں آپ کو نظر نہ آ سکوں, میری جگہ پہ کوئی اور ضرور ہوگا. میں بات کو کہنا چاہ رہا ہوں, سفر ہوا کرتا ہے 1000 کلومیٹر کا ہو وہ بھی ختم ہو جایا کرتا ہے, دوستیاں ختم ہو جایا کرتی ہیں, محبتیں ختم ہو جایا کرتی ہیں. جو یہ کہا
پر جدا جدا ہوتے ہوئے دیکھا ہے، ہے یا نہیں ہے؟ ٹھیک ہے نا ہارون، جماعتیں بدلتے ہوئے دیکھا یا نہیں دیکھا؟ جو لوگ مسلم لیگ میں تھے آج بھی ڈی آئی میں ہیں، جو پیپل پارٹی میں تھے آج بھی ڈی آئی میں ہیں، اگلا دور پھر بدلنے والا ہے، کہہ رہے ہیں بس بدلنے والا ہے، جو پی ڈی آئی میں گئے تھے وہ پھر مسلم لیگ میں آ جائیں گے، ادھر سے ادھر ادھر سے ادھر یہ بدلتے رہیں گے، ہم کل بھی صحابہ کے تھے آج بھی صحابہ کے ہیں آئندہ بھی صحابہ کے رہیں گے۔ ٹھیک کہہ رہا ہوں؟ میں نے کہا یہ سفر ہوتے ہیں، سفر ختم ہو جاتے ہیں، جدائیاں ہو جاتی ہیں، عنوان صدیق اکبر کا ہے، صدیق تیری عظمت کو لاکھوں کروڑوں سلام۔ میں پیچھے نہیں چلتا، کہاں سے اس کی دوستی نبی کے ساتھ شروع ہوئی؟ اگرچہ وہ فرماتے ہیں میں 18 سال کا تھا، نبی کی عمر 20 سال کی تھی، میری دوستی نبی کے ساتھ اس وقت لگ گئی۔ اعلان نبوت 40 سال کے بعد ہے، پیغمبر کی عمر 20 سال، صدیق اکبر کی عمر 18 سال ہے، ایک محلہ ایک گلی میں دونوں رہنے والے یارو۔ آج ہم ایک دوسرے کو دیکھ لیں، کہتے ہیں جانتا ہوں یہ محلہ کا ہے، چوک کا ہے، شہر کا ہے، ہمارے گاؤں کا ہے، ہم پہچانتے ہیں۔ صدیق نبی کے قریب جوانی میں ہوا تھا، نبی صدیق کو جانتا تھا، صدیق نبی کو جانتا تھا۔ علماء کرام نے یہ بھی لکھا ہے، یہاں علماء کرام موجود ہیں، علماء کرام نے لکھا ہے، باقیوں نے اعلان نبوت کے بعد مانا ہے، صدیق نے اعلان نبوت سے پہلے نبی کو نبی مانا تھا۔ یہ اعزاز صدیق اکبر کا، یہ اعزاز صدیق اکبر کا کہ اعلان نبوت سے پہلے، یارو اعلان کے بعد تو مان ہی لینا تھا، اعلان سے پہلے صدیق نبی کو نبی مانتا تھا، اس لیے کہ خواب دیکھا تھا، آسمان کا چاند اتر کر کے زمین پہ آیا، اس کی کرنیں بکھر کر کے مکے کے ہر گلے میں گھر میں چلی گئی، پھر اس نے اپنی کرنوں کو سمیٹا، صدیق اکبر کہتے ہیں میری گود میں آ گیا۔ کہتے میری گود میں آ گیا، اب تفصیل میں نہیں، وہ چاند صدیق کی گود میں آیا یا نہیں آیا، آیا یا نہیں آیا، وہ ایک اس دور کا راہب ہے جو ملک یمن سے تعلق رکھنے والا ہے، ابھی اعلان نبوت نہیں ہوا، صدیق اکبر تجارت کے علاقے سے تشریف لے گئے، بازار کے تاجروں دکانداروں تم بھی تجارت کرتے ہو، میں تمہیں صدیق کی تجارت دکھاؤں، اگر وہ ملک شام اور یمن اور دیگر ممالک میں تجارت کا مال لے کر جایا کرتا تھا، منڈیوں میں جا کر کے رکھا کرتا تھا، اور جب وہ کہتا تھا تاجروں میرے سامان کو ذرا اوپر سے نیچے الٹ پلٹ کر کے دیکھ لو، تو دنیا کے تاجر کہتے تھے صدیق تیرا سامان دیکھنے کی ضرورت نہیں ہے، ہم نے تیرا چہرہ دیکھ لیا ہے۔ یہاں قصور میں کئی دکاندار ہوں گے، حاجی صاحب ماشاءاللہ صوم و صلات کے پابند، باڑی سنت کے مطابق پوری، لوگ یہ سمجھ کر کے چلے جاتے ہیں یار یہ نیک آدمی ہے، کرتے ہیں نا اعتماد، اور اگر کوئی گڑبڑ کر لے تو کیا کہتے ہیں، چہرہ مومنوں والا کرتوت، کہتے ہیں نا، میں نہیں کہتا، یہ تبصرے ہیں لوگوں کے۔ صدیق اکبر کو دیکھ کر کے کہتے تھے ابو بکر تیرا مال دیکھنے کی ضرورت نہیں، تیرا چہرہ دیکھ لیا، تو سچا بھی ہے، تو سچا بھی ہے، جیسے تیرا چہرہ سچا سچا ہے، تیرا مال بھی ایسا سچا ہوگا۔ اللہ کے نبی بھی تاجر بن کے گئے تھے، حضور نے بھی لے جا کر کے جب مال رکھا تھا منڈی میں، حضور نے بھی فرمایا تھا میرے مال کو دیکھو بھلا، تو وہاں کے لوگوں نے نبی کو بھی کہا تھا کہ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم
آپ کا مال دیکھنے کی ضرورت نہیں ہے. صدیق بھی تاجر تھا, نبی بھی تاجر تھے رضی اللہ تعالی عنہ. گئے, ایک راہب تھا قبیلہ عدد سے تعلق رکھنے والا, اس کے پاس چلے گئے, جا کر کے اس کو اپنا خواب سنایا. توجہ ہے آپ کی؟ توجہ ہے. اپنا خواب سنایا, تو جب خواب سنایا نا, وہ بوڑھا بابا تھا, اس نے کہا نوجوان وہ الماری ذرا کھولو, اندر میری کتاب پڑی ہے, وہ کتاب اٹھا کر کے مجھے لا کر کے دو. صدیق اکبر نے الماری کو کھولا, کتاب اٹھائی, اس بابا جی کے سامنے رکھ دی. بابا جی نے کتاب کو کھولا, فلک تکانی کی. فلک تکانی کرنے کے بعد پھر وہ بابا جی کبھی کتاب کو دیکھتے ہیں, کبھی صدیق کے چہرے کو دیکھتے ہیں, پھر کتاب کو دیکھتے ہیں, پھر صدیق کے چہرے کو دیکھتے ہیں. یہ بار بار کبھی کتاب کبھی چہرہ کو دیکھ رہے تھے. صدیق اکبر نے کہا بابا جی کیا بات ہے, میں دیکھ رہا ہوں تمہاری نظر کبھی کتاب پہ جا رہی ہے, کبھی میرے چہرے پہ جا رہی ہے, یہ بار بار خاموشی سے کیا دیکھ رہے ہو؟ تو اس بابا جی نے کہا میں نے کئی سال پہلے کتاب میں ایک بات پڑھی تھی, تیرا چہرہ دیکھ کر کے مجھے لگتا ہے جو پڑھا تھا وہ تیرا چہرہ وہی ہے. اب میں کتاب کو اور تیرے چہرے کو بار بار دیکھ کر کے یہ تیار اور فیصلہ کرنا چاہ رہا ہوں. کتاب نے جو کہا تھا یہ کئی سال پہلے میں نے پڑھی ہوئی ہے. نوجوان میری کتاب کہتی ہے تیرا حال یہ بدلاتا ہے. وہ پیغمبر آخر الزمان تشریف لانے والے ہیں, میری کتاب کہہ رہی ہے تیرا چہرہ بدلا رہا ہے. مسلمانوں کیا عظمتیں ہوں گی, کیا رفعتیں ہیں. کہتا ہے میری کتاب کہتی ہے تیرا چہرہ کہتا ہے. نبی آخر الزمان تشریف لانے والے ہیں. نوجوان تجھے مبارک ہو. بابا جی کس بات کی؟ اس نے کہا میری کتاب کہتی ہے اور تیرا چہرہ بتلا رہا ہے. جب وہ پیغمبر اعلان نبوت کرے گا اس کے راستے میں رکاوٹیں آئیں گی, مشکلات آئے گی, پریشانیاں آئے گی. جب نبی کے راستے میں رکاوٹیں آئیں گی, نوجوان تجھے مبارک ہو, نبی کی اس مشکل وقت میں اس کا پہلا مددگار تو ہوگا. میری کتاب کہتی ہے تیرا چہرہ بتلا رہا ہے. اگلی مبارک اس نے دی. جی بابا جی اگلی مبارک کس بات کی؟ کہا میری کتاب کہتی ہے اور تیرا چہرہ بتلا رہا ہے. یارو یہ چہرے بدلا کیا کرتے ہیں ہمارے اکابرین. اللہ تعالیٰ نے ہمیں ایسے عطا کیے, دارالعلوم دیوبند کے شیخ الحدیث حضرت مولانا محمد انور شاہ کاشمیری رحمت اللہ تعالیٰ علیہ انڈیا سے دارالعلوم دیوبند سے چلے, تقسیم ملک سے پہلے پاکستان میں تشریف لائے, ملتان کے ریلوے اسٹیشن پر ٹرین سے اترے, جیب سے ٹرین کا ٹکٹ نکال کر کے ہاتھ میں لے کر کے سامنے گیٹ کی طرف جا رہے ہیں. ہندو مذہب سے تعلق رکھنے والا ملازم کھڑا ہے, اس کو جا کر کے جب ٹکٹ پیش کیا اس نے کہا مجھے گاڑی کا ٹکٹ نہ دو, مجھے محمد کے صلی اللہ علیہ وسلم, مجھے اپنے نبی محمد کا کلمہ پڑھا کر کے مجھے جنت کا ٹکٹ دے دو. نوجوان کیا کہہ رہا ہے؟ اس نے کہا میں ٹھیک کہہ رہا ہوں, تو مجھے جانتا ہے, پہچانتا ہے, اس نبی کو تو نے پڑھا ہے. کہا جانتا میں تجھے بھی نہیں, میں نے پڑھا اس کو بھی نہیں, میں نے تو گاڑی کے ڈبے سے اتر رہا تھا, میری نظریں تیرے اوپر ٹک گئی, میں تجھے ہی دیکھتا رہا, میں کسی اور کو دیکھ نہ سکا. تجھے دیکھنے کے بعد میرے اندر کے ضمیر نے مجھے کہا جس نبی کا ایک ادنا غلام کتنا خوبصورت
ہے وہ نبی کتنا خوبصورت ہوگا، آپ کی خوبصورتی نے مجھے کلمہ پڑھنے پہ مجبور کر دیا ہے۔ زور کے اوپر الیاس بلدہ میں نبی کو مار دے کر شکست دے کر کے آؤں گا، یہ کہہ کر کے آئے اور چلتے چلتے جب بارگاہ رسالت میں پہنچے، دور سے نتنے نبوت کے چہرے پہ پڑتی ہیں، قریب جا کر کے کہتے ہیں اللہ کے رسول مجھے کلمہ پڑھا کر کے مسلمان بنا دو۔ کہلے والوں نے کہا عبداللہ تو تو کہتا تھا میں مقابلہ کرنے کے لیے جا رہا ہوں، تو نے کہا تھا مناظرہ کروں گا مجادلہ کروں گا، تو نے بات نہیں کی کلمہ پڑھ لیا۔ اس نے کہا میں تو کچھ اور سمجھ کر کے جا رہا تھا، جب میں نے دور سے دیکھا میری نظر نبوت کے چہرے پہ پڑی، میں نے چہرہ دیکھ کر کے سمجھ لیا کہ یہ چہرہ جھوٹا نہیں ہے، وہ نبی ہے۔ اس کو دیکھا صدیق اکبر نے رضی اللہ تعالی عنہ، دیکھا پہلے سے تھا، پھر اس وقت دیکھا جب حضور نے اعلان نبوت کیا، ملک شام سے آئے، چل کر کے آئے، سن کر کے آئے، اور جب پہنچے مکہ مکرمہ میں کسی نے کہا ابو بکر تیرا دوست محمد اس نے نبوت کا اعلان کر دیا، یہی جملہ کہا تیرا دوست، اس کا مطلب ہے انہیں پتا تھا صدیق نبی کا دوست ہے۔ میں جملہ درمیان میں یہاں پر بول دوں، ہمارے بزرگوں میں امام اہل سنت حضرت مولانا عبدالستار تونسوی رحمت اللہ تعالی علیہ، ان سے کسی نے کہا یہ کیا بات تھی، ایسے کیوں ہوتا تھا، یہ آج تک بھی تنقید کر رہے ہیں، گستاخی کر رہے ہیں۔ فرمانے لگے ان کا قصور نہیں ہے، ان کے پاس کتاب نہیں ہے، جنہوں نے کتاب پڑھی تھی وہ اگرچہ اس نے تورات پڑھی تھی، انجیل پڑھی تھی، زبور پڑھی تھی، وہ نبی اور نبی کے صحابہ پہ ایمان لے آیا گیا، بدقسمت یہ ہے امام جس کا غار میں ہے، کتاب جس کی غار میں ہے، اور خود یہ بازار میں ہے۔ مولانا عبدالستار تونسوی کے الفاظ ایسے ہی کہتے ہیں نا، امام غار میں، کتاب ہمارا امام بھی موجود ہے الحمدللہ، ہماری کتاب بھی، اور اس کتاب کے لاکھوں نہیں کروڑوں کی تعداد میں حافظ موجود ہیں، اربوں خربوں کی تعداد میں، ایک ایک سال میں پاکستان میں جو مدارس وفاق المدارس العربیہ سے ملحق ہیں، صرف ان مدارس میں جو ایک سال میں قرآن کے حافظ بنتے ہیں، ایک سال میں کبھی 35,000 کبھی 40,000 کبھی 50,000، ایک ایک سال میں اگر 50,000 بنتے ہیں تو یہ وفاق المدارس والے ہیں، جو غیر وفاقی ہیں ان کو ملایا جائے، بریلوی آل حدیث دیوبندیوں کے باقی مدرسوں کو مانا جائے، ایک محتاط اندازے کے مطابق ایک سال میں 1,00,000 قرآن کے حافظ ضرور بنتے ہوں گے۔ یہ پاکستان کی بات ہے، دنیا کا اگر شمار کرو گے تو پھر لاکھوں کی تعداد میں تمہیں قرآن کے حافظ ملیں گے۔ ہم اللہ کا شکر ادا کرتے ہیں، ہمارے پاس نبی بھی ہے، ہمارے پاس نبی کے اوپر آنے والی کتاب بھی ہے، ہم صرف مانگتے نہیں ہیں، مانگ کر کے اسے پڑھتے جاتے ہیں، رب نے کہا تم پڑھتے جاؤ میں تمہارے سینوں میں محفوظ کرتا جاؤں گا۔ ادھر سے کوئی مل سکتا ہے؟
ہے ہی نہیں، پڑھنی کہاں سے ہے، ایسے ہی ہے نا، ہے ہی نہیں. تمہیں عرب کیا کہا، صدیق اکبر نے دیکھا آ کر کے یوں پوچھا، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، میں باہر سے سن کر کے آیا ہوں، آپ نے نبوت کا دعویٰ کر دیا ہے؟ کیوں کہا، یہ پوچھا، سوال کیا، آپ نے نبوت کا دعویٰ کر دیا ہے؟ حضور نے فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم، میں اس سوال و جواب کی نشست کے اوپر دنیا کی نشستوں کو قربان کرتا ہوں. تو صدیق کو نبی کی نشست ہے، نبی بنے ہیں، صدیق نے آ کر دیکھا ہے، یہ سوال کیا. حضور نے فرمایا ہاں ابو بکر، میں نے یہ دعویٰ کر دیا ہے. جب یوں کہا، ہم باتیں کرتے ہیں، ابھی میں نے کچھ باتیں کر دی، کئی لوگ کہہ دیتے ہیں کیا ہو گیا، کیا کر لیا، کدھر چلے گئے، ہوتی ہے نا باتیں. صدیق نے یوں نہیں پوچھا، آپ نے اتنا بڑا دعویٰ کیوں کر دیا، یوں نہیں کہا، دلیل کیا ہے، یوں نہیں کہا. جب حضور نے فرمایا ہاں میں نے دعویٰ کر دیا ہے، تو صدیق نے عرض کر کے کہا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، فدا کا بھی بہم بھی. حضور ذرا ہاتھ بڑھائیے، میں ہاتھ پہ ہاتھ رکھ کر کے سب سے پہلے بیعت بھی کرنا چاہتا ہوں، سب سے پہلے کلمہ بھی پڑھنا چاہتا ہوں، سب سے پہلے آپ کے اوپر ایمان بھی لانا چاہتا ہوں. لائے، اس دن سے سفر شروع ہوا صداقت اور نبوت کا. شاہ ولی اللہ محدث دہلوی رحمت اللہ تعالی علیہ نے ایک جملہ لکھا ہے، وہ فرماتے ہیں نبوت اور ربوبیت یہ اکٹھے چلتی ہے، نبوت اور ربوبیت. وہ اس سے پوچھ کر نبوت اور ربوبیت اکٹھے چلتی ہے. آگے انہوں نے لکھا، جیسے نبوت اور ربوبیت اکٹھی ہے، فرماتے ہیں نبوت اور صداقت بھی اکٹھی چلتی ہے. کیسے اکٹھی چلی؟ آگے صدیق اکبر نبی کے قدموں میں، نبی کے ساتھ سفر شروع کیا. میں نے کہا نا کہ قاری صاحب کے ساتھ میں ادھر گیا، رات ختم ہوگی، صبح میں کہوں گا قاری صاحب السلام علیکم، مہربانی، یہ بھی کہیں گے مولانا صاحب بہت مہربانی آپ تشریف لائے، میرے کہنے پر آپ آ گئے. سفر ختم ہو گیا نا، پھر پتہ نہیں کتنے دنوں کے بعد ملاقات ہوگی. صدیق نبی کے ساتھ اس دن چلا، اور کوئی جگہ آپ کو نظر نہیں آئے گی جہاں نبی ہو صدیق نہ ہو. جہاں نبی ہوتا تھا وہاں صدیق ہوا جاتا تھا، اس لیے صدیق نبی کے ساتھ چلا، ایسا چلا، ایسا چلا، ایسا چلا، آج بھی نبی کے ساتھ ہے، آج بھی نبی کے. تم کیا کر سکتے ہو؟ دنیا کے ملنگو سارے تم الٹے لٹک جاؤ، تم قیامت تک الٹے لٹکے رہو گے، صدیق نبی کے ساتھ رہے گا اور نبی صدیق کے ساتھ رہے گا. کر سکتا ہے کوئی جدا؟ یارو جبریل بھی سدرہ پہ جا کر کے رک گیا تھا، میں نہیں جا سکتا، آپ آگے تشریف لے جائیں. صدیق اکبر کے دروازے پہ ہجرت والی رات پیغمبر تشریف لائے تھے، اور آ کر کے یوں دروازے پہ ہاتھ مارا تھا نبی نے، یوں ہاتھ مارا تھا، بس یوں ہاتھ مارا. میں پڑھ کر کے حیران ہو گیا، ایمانداری سے نبی نے ہاتھ مارا، بس اتنی دیر لگی، ہاتھ پیچھے ہوا، صدیق نے دروازہ کھول دیا، دیر نہیں لگی، وقفہ نہیں کوئی. میں ادھر سے گاڑی سے اتر کر کے یہاں تک آیا، یہاں تک بھی وقت لگا ہوگا، یہاں سے یہاں آیا وقت لگا، صدیق نے وقت نہیں لگنے دیا، نبی نے ہاتھ مارا، صدیق نے دروازہ کھول دیا. اللہ کے نبی نے پوچھا، ابو بکر اتنی جلدی دروازہ کیسے کھول دیا؟
صدیق نے عرض کی اللہ کے رسول میں دروازے کے ساتھ ہی کھڑا تھا، رات تھی ارو رات تھی، میں دروازے کے ساتھ ہی کھڑا تھا، ابو بکر کب سے کھڑا تھا؟ سنو ذرا، جدا کرنے والوں ہمیں اس سے جدا کرنے والوں، کب سے کھڑا تھا؟ صدیق اکبر نے عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ نے ایک دن مجھے فرمایا تھا کہ میں کسی رات کو آؤں گا، یہ آپ نے مجھے فرمایا تھا میں کسی دن رات کو آؤں گا، بس جس دن سے آپ نے فرمایا تھا میں اس دن سے ساری ساری رات دروازے پہ کھڑا ہی رہتا تھا۔ مصطفیٰ کا ہم سفر، ابو بکر ابو بکر، مصطفیٰ کا ہم سفر، ابو بکر ابو بکر۔ اس وقت سے میں انتظار میں ہوتا تھا کہیں ایسا نہ ہو جائے میری رات کو آنکھ لگ جائے، محبوب دروازے پہ آ جائے، محبوب کو انتظار نہ کرنا پڑے۔ میں نے یوں دروازہ کھول دیا، اور اگلا سوال سنو، اللہ کے نبی نے کہا ابو بکر رات کا وقت تھا، رات کے وقت بغیر تحقیق کے دروازہ نہیں کھولنا چاہیے، تفتیش تحقیق کر کے پھر دروازہ کھولنا چاہیے۔ صدیق نے جواب میں عرض کیا اللہ کے رسول پوچھتا تو تب میں اگر مجھے پتا نہ ہوتا۔ حضور باہر ہیں، صدیق اندر ہیں، میں پوچھتا تو تب مجھے پتا نہ ہوتا۔ صدیق تجھے پتا کیسے چلا؟ فرمایا مجھے پتا نہ چلتا تو دنیا مجھے صدیق کیسے مانتی، دنیا مجھے صدیق کیسے کہتی، اگر مجھے نہ پتا چلتا میں دروازے پہ ہاتھ لگنے والا ہاتھ دشمن کا ہو تب بھی، دوست کا ہو تب بھی، صدیق اس کو کہتے ہیں جو دشمن کے ہاتھ کو بھی پہچانتا ہے، دوست کے ہاتھ کو بھی پہچانتا ہے۔ میں نے پہچان لیا تھا اس لیے دروازہ کھول دیا۔ میرا رب کی صدیق اکبر نے، حضور رات کا وقت تھا، کیوں تشریف لائے؟ مجھے حکم فرماتے میں سر کے پل چل کر کے آ جاتا۔ حضور نے فرمایا ابو بکر میں اپنی مرضی سے نہیں آیا، مجھے رب نے تیرے دروازے پہ بھیجا ہے۔ وہ صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جنہیں اللہ کے نبی نے ایک موقع پر فرمایا میرے اوپر دنیا کے لوگوں کے بڑے بڑے احسانات تھے، میں نے ساری دنیا کے احسانوں کا بدلہ دنیا میں دے دیا، ایک صدیق اکبر ہے جس کے بدلوں کا احسان میں محمد نہیں دے سکتا، میں اس کا معاملہ کل قیامت کے دن رب کے سپرد کرتا ہوں، صدیق کے احسانوں کا بدلہ اسے رب دے گا۔ میرے بھائی میں بات کرتا جاؤں بات ختم نہیں ہو سکے، میں شارٹ کرتے ہوئے جس صدیق اکبر نے نبی کے ساتھ اپنے سفر کا آغاز کیا، میں نے کہا جبریل بھی سدرہ پہ رک گیا، صدیق کہیں رکا نہیں، آج بھی ساتھ ہے۔ ہاں میں نے جو لفظ بولا نا، بڑے دعوے کرنے والے مریں گے تیرے ساتھ جیئیں گے تیرے ساتھ، مگر ایک کی قبر لاہور میں، دوسرے کی کراچی میں، ایک کی قبر پاکستان میں، دوسرے کی قبر سعودی عرب میں، برطانیہ میں، امریکہ میں، انڈونیشیا میں، کسی اور ملک میں، قبریں ملکوں میں تبدیل ہو گئی، تقسیم ہو گئی، شہروں میں تقسیم ہو گئی، صدیق و عمر تمہاری عظمتوں کو سلام ہے۔ وہ نبی کے ساتھ دنیا میں ایسے ملے، نبی نے فرما دیا زندگی میں ابو بکر و عمر تم نے مجھے نہیں چھوڑا تھا، قیامت کی صبح تک میں محمد تمہیں نہیں چھوڑوں گا۔ یوں چل رہے تھے ایک موقع پر، اللہ کے نبی چل رہے تھے، چلتے ہوئے یوں تھا، ایک طرف ابو بکر ہیں، ایک طرف حضرت عمر ہیں، چلتے ہیں نا، آپ بھی چلتے ہیں اکٹھے جب پیدل چلتے ہیں، درمیان میں نبی ہیں، دائیں طرف صدیق اکبر ہیں، بائیں طرف فاروق اعظم ہیں، یوں چلتے ہوئے جا رہے ہیں، آگے سے صحابہ نے دیکھا، یاروں صحابہ کو دیکھ کر مزہ آ گیا، حضور کو دیکھا نا مزہ آ گیا، ہم سنتے ہیں تو مزہ آ جاتا ہے، وہ دیکھ کر مزہ لیتے تھے۔
دیکھا مزہ آ گیا زبان پہ آیا کس نا خوبصورت قسم کا منظر ہے درمیان میں مصطفیٰ دائیں ابو بکر بائیں عمر ہیں کتنے خوبصورت لگ رہے ہیں جب اس نے یوں کہا اللہ کے نبی نے فرمایا اگر تمہیں اتنے خوبصورت لگ رہے ہیں تو سنو میں نبی کی بات کل قیامت کا دن آئے گا قبر سے پہلے میں اٹھوں گا پھر ابو بکر اٹھے گا پھر عمر اٹھے گا اس کو دائیں لے کر کے اس کو بائیں طرف لے کر کے یوں چل کر کے دکھایا میں یوں ہی ان کو لے کر کے جنت میں داخل ہو جاؤں روکو ملنگو تم نے اس وقت بھی روکا سراکا کی شکل میں ایک ملنگ نے روکا تھا رب نے زمین میں تنسا دیا تھا علماء کرام موجود ہیں تائید کریں گے جو نبی اور صدیق کے تحاکم میں نکلا تھا رب نے اس کے گھوڑے سمیت اسے زمین میں تنسا دیا تھا یہاں بھی کئی گستاخ ہیں ایک نے کہا تھا میرے حق اور باطل کا اگر کسی نے دیکھنا ہو تو تمہیں میرے مرنے کے بعد پتہ چلے گا میری حالت کیا ہوگی ایک کہنے والے نے کہا تھا اگر میری مرنے کے بعد میری ملکیت محفوظ نہ رہی سمجھ لینا یہ باطل نظریات پہ ہے میرا چہرہ چمکتا نظر آیا میں سچے عقیدے والا ہوں یہ کہا تھا میں اس وقت فیصل آباد کی جیل سے نکل رہا تھا میں فیصل آباد کی جیل سے نکلا ابھی میں باہر روڈ پہ گاڑی پہ بیٹھ رہا تھا مجھے کسی نے بتایا جس نے یہ کہا تھا اس کی ابھی جیل کے باہر موت واقع ہو گئی ہے گاڑی کو بھی آگ لگ گئی اندر والوں کو بھی آگ لگ گئی سارے کے سارے کوئلہ بن گئے تھے میں نے کہا اس نے دعا مانگی تھی دعا قبول ہو گئی ہے رب نے دکھا دیا گستاخ کا انجام یہی ہوا کرتا ہے اور محبت کرنے والے بے شمار قسم کے واقعات ہیں میں دور کی بجائے لاہور کا واقعہ سناتا ہوں مولانا شمس الرحمان معاویہ رحمت اللہ تعالی علیہ جو صحابہ کے دل کا ایک چوکیدار تھا اس نے شہید ہونے کے بعد 3 سالوں کے بعد اس کی قبر کسی وجہ سے کھل گئی جب اس کی قبر کھلی تو وہاں لوگوں نے دیکھ کر کے بتایا شمس الرحمان کی قبر سے خوشبوئیں آ رہی تھیں ادھر خوشبوئیں آتی ہیں ادھر رنگ بدل جاتے ہیں مجھے تجھے کچھ کہنے کی ضرورت نہیں ہے ان سے بھی کہتا ہوں ہمارے ساتھ لڑائیاں مت لڑو صدیق کے دروازے پہ نبی کو اللہ لے کر کے گئے تھے جاؤ لڑنا ہے تو رب کے ساتھ لڑو ٹھیک کہہ رہا ہوں اور اگلا جملہ صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ آخری وقت میں اپنی بیٹی حضرت عائشہ صدیقہ کو وصیت فرمائی وہ وصیتیں لمبی ہیں ایک وصیت میں نے 20 کلو کھجوریں بیٹی عائشہ تجھے دی تھی اگر تو نے استعمال کر لی ہے تو ٹھیک ہو گیا اگر استعمال نہیں ہوئی آپ کے پاس ہے تو اس کو میرے حصے میں ڈال دو میری وفات کے بعد وہ پورے خاندان میں وراثت کے طور پر تقسیم ہوں گے 20 کلو کھجوریں امیر المومنین حاکم وقت خلیفۃ الرسول 20 کلو کھجوروں کی بات کر رہا ہے بیٹی استعمال کر لی ہے تو ٹھیک ہو گیا نہیں ہوئی پڑی ہیں تو ان کو میرے گھر میں رکھ دو میری وفات کے بعد جو آپ کا حصہ بنتا ہوگا آپ کو ملے گا جو باقیوں کا ہوگا وہ باقیوں کو ملے گا جو صدیق اکبر 20 کلو کھجوریں اپنے گھر میں رکھنا بیٹی کو دے کر کے واپس لے رہا ہے وہ نبی کی بیٹی جناب فاطمہ الزہرا کا باغ فضل جو ہے وہ ختم کر سکتا تھا تمہیں کہتے ہوئے بھی شرم آنی چاہیے بے شرموں اس نے کہا میری بیٹی عائشہ وہ اونٹنی کھڑی ہے یہ بیت المال کی ہے
سرکاری مہمانوں کو میں اس کا دودھ نکال کر کے پلایا کرتا تھا، میرے جسم سے جب روح نکل جائے تو اس اونٹنی کو لے جا کر کے عمر کی عدالت میں پیش کر دینا، یہ اونٹنی نہیں رکھنا چاہتا۔ اگلی بات کہی، یہ غلام ہے میرے پاس جو سرکاری مہمانوں کی خدمت کیا کرتا تھا، بس میری جب حکومت ختم ہو جائے، میرے جسم سے روح نکل جائے تو اس غلام کا بھی میں مالک نہیں، اس کو بھی لے جا کر کے حضرت عمر کے پاس پیش کر دینا۔ اور جب یہ کچھ ہوا تھا، اور آخری بات کہی، بیٹی عائشہ وہ فلاں جگہ پہ میری ابوبکر کی زمین ہے، وہ میں اس کا مالک ہوں، وہ میری ملکیت میں ہے۔ میں نے 2 سال چند ماہ خلیفہ بن کر کے جو بطور تنخواہ کے وظیفہ لیا تھا، بیٹی عائشہ اگرچہ وہ میرے لیے جائز تھا، تنخواہ لینا میرے لیے جائز تھا، مگر میں دنیا سے جاتے وقت اپنے ہاتھ خالی لے جانا چاہتا ہوں، میں بتانا چاہتا ہوں وہ زمین فروخت کر کے بیٹی عائشہ اتنے پیسے میں نے بیت المال سے خزانے سے لیے ہیں، یہ اتنے پیسے خزانے میں جمع کر دینا تاکہ میرا دامن صاف ہو جائے۔ مجھ سے کوئی فرشتہ بھی آ کر کے سوال کرے، ابو بکر بتلاؤ، تو میں کہوں میں کیا بتلاؤں، تم مجھے بتلاؤ میں نے اسلام کو کیا کچھ دیا ہوا ہے، اسلام میرا مقروض ہے، ابو بکر کسی کا مقروض نہیں ہے۔ نبی نے بھی کہہ دیا میرے احسانات جس پہ تھے میرے بدلہ دے دیا، صدیق کے احسانوں کا بدلہ میں نہیں دے سکتا، اس کا حساب لیتے ہو اس کو کہتے ہو نبی کی بیٹی کا باپ جو تھا وہ بسر کر دیا، جو اپنے گھر میں اٹھنی نہیں رکھتا، جو غلام نہیں رکھتا، جو تنخواہ کو جیسے نہیں سمجھ رہا واپس کر رہا ہے، اس نے نبی کی بیٹی کا باپ بسر کیا ہوگا؟ ہمارے بزرگوں میں حضرت مولانا محمد علی جلندری رحمت اللہ تعالی علیہ بڑے بزرگ تھے، ہم میں سے کئیوں نے سنے ہوں گے، بڑے سادہ قسم کے بزرگ، ملتان قلعہ کے اوپر بڑی کانفرنس تھی ہے اس دور میں، یہ ملنگ کوئی آج کے نہیں ہے، پرانے یہ بات کرتے ہیں، کوئی بات نہیں کریں، ہم نے بھی اپنی آخرت بنانی ہے، تم نے انشاءاللہ آخرت برباد کرنی ہے۔ مولانا محمد علی جلندری رحمت اللہ تعالی علیہ، جہاں بڑے بڑے علماء تھے، شیخ القرآن مولانا غلام اللہ خان، شیخ الحدیث حضرت مولانا محمد یوسف بن نوری رحمت اللہ تعالی علیہ، مولانا عبدالستار تونسوی، مولانا ضیاء القاسمی، علامہ خالد محمود صاحب، دیوبندی بریلوی علیہ حدیث علماء کرام سٹیج کے اوپر موجود تھے۔ مولانا محمد علی جلندری نے کہا، پاکستان کے شیعو تم ہمیشہ کہتے ہو کہ صدیق اکبر نے پیغمبر کی بیٹی کا باپ قسم کر لیا تھا، میں تم سے بحث نہیں کرنا چاہتا، میں تمہیں ایران کر کے کرنا چاہتا ہوں، اس دور کے اس باغ کی قیمت، اس دور کے وہ رجسٹر جس میں یہ حساب و کتاب لکھا ہوا ہو، وہ کئی کھاتے وہ تمام لے کر کے آؤ اور حساب کر کے مجھ محمد علی جلندری کو بتاؤ کتنے پیسے بنتے ہیں، میں محمد علی جلندری ابو بکر کی طرف سے پیسے دینا چاہتا ہوں۔ مگر ابو بکر کو بھونکنا بند کر دو، پیسے لے لو میرے سے، آیا کوئی؟ میرے بھائی بس میں آخری بات، وصیتوں میں یوں کہا، بیٹی عائشہ جب میرے جسم سے روح نکل جائے، مجھے غسل دے کر جو کفن پہنانا ہے وہ یہ میری پرانی چادریں ہیں، بس ان کو ایک مرتبہ دھو لینا، پھر انہیں میں مجھے کفن دے دینا۔ ایمانداری سے سوچو ذرا، تم غریب سے غریب آدمی آج کے دور کا، بے روزگاری کا دور ہے، مہنگائی کا دور ہے، کفن نیا ملتا ہے کہ نہیں ملتا؟ لوگ دے دیتے ہیں۔ بیٹی نے کہا، ابا جان آپ امیر المومنین ہیں، بیت المال سے نیا کفن کا کپڑا لے آتے ہیں،
جواب میں کیا فرمایا تھا؟ بیٹی عائشہ، میرا گزارا پرانی چادروں میں ہو جائے گا، نئی چادریں مدینے کی کسی بیوہ عورت کا سر کا دوپٹہ بن جائے گا. اور ادھر سے اللہ کی طرف سے آواز آئی ہوگی، یہ میں تصورات میں جملہ کرنے لگا ہوں، ابو بکر تجھے نئی چادروں کی ضرورت نہیں ہے، تیرا میزبان آج میں ہوں گا. کوئی پرانی چادریں پہن کر کے میرے پاس آ، جن چادروں کو پہن کر کے ہجرت والی دار تو نے کندھوں پہ مصطفیٰ کو بٹھایا تھا، غار میں جا کر کے گود میں بٹھایا تھا، جو چادریں تو نے اس دن پہنی ہوئی تھی، وہ چادریں خوشبو لے کر کے آ، میں تیرے پاس آنے والے فرشتوں کو وہ نبوت کی خوشبوئیں بھی سنگوانا چاہتا ہوں. بس پھر کہا جنازہ پڑھ کر میری میت کو حضور کے روزہ مبارک کے دروازے پہ لے جا کر رکھ دینا، اور رکھ کر کے اتنا کہہ دینا غار والا یار آ گیا ہے، غار والا یار آ گیا ہے. ابا جان تفصیلات نہیں بتانی کون آیا ہے؟ فرمایا ضرورت نہیں، وہ جب میرے دروازے پہ ہجرت والی رات آیا تھا میں نے تو بھی پوچھا نہیں تھا، میں نے دروازہ کھول دیا تھا. ساری زندگی میرا دروازہ پیغمبر کے لیے کھلا رہا. اور آخری وقت جملہ یوں کہا، ابراہیم علیہ السلام نے بڑی قربانیاں دے کر کے آخر میں کہا تھا، اللہ سارے امتحانوں میں پورے نمبر لے کر کے تجھ سے ایک بدلہ لینا چاہتا ہوں. ابراہیم کیا چاہتا ہے؟ ربنا وابعث فیہم رسولا، اللہ تو مجھے محمد عطا کر دے. یہ ابراہیم نے کہا تھا، صدیق اکبر نے بھی یہی کہا، اللہ میں کچھ نہیں لینا چاہتا، بس آخر میں محمد کی رفاقت لینا چاہتا ہوں. صدیقہ فرماتی ہیں وصیت کے مطابق لے جا کر کے رکھ دیا گیا، اور رکھ کر کے کہنے والے نے کہا غار والا یار آ گیا ہے، دروازہ کھل گیا اور اندر سے آواز آ گئی، ادخل الحبیب الى الحبیب، حبیب کو حبیب کے ساتھ ملا دیا جائے. قرآن نے کہا تھا منہا خلقناکم وفیہا نعیدکم ومنہا نخرجکم تارۃ اخرى. رب کہتے ہیں یہ اتفاقیات نہیں ہے، میں نے پہلے ہی جہاں سے خمیر نبی کا لیا تھا وہی سے صدیق کو عمر کا لیا تھا، اور لے کر کے تینوں کو میں نے ایک ہی جگہ پہ لٹا دیا ہے، اور کل کے عمر کا دن آئے گا یہی سے تینوں اٹھ کر کے جنت میں جائیں گے. اللہ تعالیٰ مجھے آپ کو حضرات صحابہ اکرام صدیق اکبر کا اتباع کرنے والا بنائے. شکریہ ادا کرتا ہوں مولانا طاہر صاحب کا، باقی حضرات کا جنہوں نے محنت کی. آپ حضرات سردی کے موسم میں آئے، دیکھو سردیوں میں پسینہ آ گیا، یہ بھی تبدیلی ہے نا یارو، یہاں گھنٹے میں تبدیلی آ جاتی ہے، ادھر چار سالوں میں نہ آ سکی، آئی ہے نہیں آئی؟ اتنی سردی میں گرمی آ رہی ہے، دیکھو یہ ان کی محبت کے فیوض و برکات ہیں. کہنا یہ چاہ رہا ہوں، 22 جماعتی عثمانی آ رہا ہے، جماعت کے فیصلے کے مطابق ہم ملک میں حکومت سے مطالبہ کرنے کے لیے جلوس نکالتے ہیں، جو مولانا حق نواز نے اس کی بنیاد رکھی تھی. مطالبہ ہوتا ہے صدیق اکبر کے یوم وفات پر ملک میں سرکاری طور پر چھٹی ہونی چاہیے، ہونی چاہیے، جو چاہتے ہیں وہ ہاتھ کھڑا کر دیں. جزاک اللہ. پر جلدی جلدی میں کئی ہمیں کہتے ہیں جی تمہیں کیا ملے گا، یہ کیا ہوتا ہے؟ میں نے کہا یہ ہوتا ہے جب چھٹی ہوگی نا، سکول بند ہوں گے، چھوٹے چھوٹے بچے 7 سال کا 8 سال کا 10 سال کا 12 سال کا، یہ بچوں سے کوئی پوچھے گا چھٹی کیوں ہے، وہ کہے گا آج صدیق اکبر کی وفات کا دن ہے.
یہ 7-8 سال سے سننا شروع کرے گا، جب 25-30 سال کا ہو جائے گا کہے کوئی کہے یہ کیا باتیں تم کر رہے ہو، وہ بچہ کہے گا میں تو ابھی 7 سال کا تھا، میں اسکول میں پڑھتا تھا، میں 1st, 2nd, 3rd class میں ہوتا تھا، اس وقت سے میں نے سنا صدیق کے اکبر نبی کا یار غار تھا، وہ نبی کے ساتھ چلا تھا اور ایسا چلا تھا، آج تک نبی کے ساتھ ہے، اس لیے آج وفاق کا دن ہے، ہمارے اسکول میں چھٹی ہے، پتا چلے گا سرکاری طور پر تذکرے ہوں، اداروں میں، میڈیا پر، الیکٹرانک میڈیا، پرنٹ میڈیا پہ صدیق اکبر کا تذکرہ ہونا چاہیے، نہیں ہونا چاہیے؟ کہتے ہیں جی پہلے بہت چھٹی ہیں، ہم لڑنے والے نہیں، ہم کوئی متشدد نہیں، ہم کہتے ہیں ساری چھٹیاں ختم کر دو، ہماری کوئی لڑائی نہیں، تو اگر ساری رکھنی ہے تو ایک ہمارے کہنے پر کر لو، اگر بانی پاکستان کی وفات پہ چھٹی ہونا ضروری ہے تو بانی اسلام کی وفات کے اوپر بھی ملک میں چھٹی ہونا ضروری ہے۔ مولانا طاہر صاحب جہاں کا آپ کو کہیں گے، جہاں سے جلوس شروع ہوگا، جہاں تک جائے گا، آپ جماعتی فیصلے کے مطابق نظم و ضبط کا مظاہرہ کرتے ہوئے صدیق اکبر سے محبت کا اظہار کرنے کے لیے، حکومت سے پر امن مطالبہ کرنے کے لیے آپ اس جلوس میں شرکت کریں گے، اللہ تعالیٰ میرا اور آپ کا حامی اور ناصر، الحمدللہ رب العالمین۔